अर्ज किया है, ये अपना अपना है हौसला, ये अपनी अपनी उड़ान है, ये अपना अपना है हौसला, ये अपनी अपनी उड़ान है, कोई उड़कर बाम पे रह गया, कोई कहकशा से गुजर गया। Yes, let us say, galaxy is our limit. So please give them a huge round of applause for their mesmerizing performance. Oh Allah, only you can unite these hearts. Join the hearts of the believers together and let the Ummah thrive again. So, to narrate a speech in Urdu on Quwwat-e-Fikr wa Amal or Musalman, we would like to call upon Siddiqui Anabia from 9th A. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اپنی تدبیر کے انجام کا حقدار ہے تو اپنی تدبیر کے انجام کا حقدار ہے تو بزدل انسان کی طرح جانب تقدیر نہ دیکھ دست محنت سے بنا تو بھی کوئی نقش عظیم دست محنت سے بنا تو بھی کوئی نقش عظیم چشم حسرت سے کسی محل کی تعمیر نہ دیکھ محترم حاضرین کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا قوتِ فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے تب کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے آج مسلمان بری طرح ذلیل و خوار ہو رہے ہیں کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہر جگہ اور ہر وقت ان کے خلاف سازشیں پلاننگ اور منصوبے کیے جا رہے ہیں اسے باہر کی دشمنی سے خطرہ ہے اور اندر کے نفاق کا اندیشہ وہ اختلاف اور مخالفت کے ماحول میں جی رہے ہیں اختلاف اپنوں میں ہے اور مخالفت باہر سے فلسطین کٹ رہا ہے عراق مٹ رہا ہے افغانستان لٹ رہا ہے مسلم ملکوں پر ظالموں اور بدندیش حکمرانوں کی اجارہ داری ہے اور ہندوستان جیسے عظیم ملک میں ہمارے خلاف ڈر ہیبت قید و بند موب لنچنگ اور این آر سی جیسے سیاسی ہتھکنڈوں کی ہولناکی ہے دوستو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم قومی حیثیت سے بے وزن بے قیمت اور بے قیادت ہو چکے ہیں اور انفرادی حیثیت سے بے علم بے مقصد اور بد اخلاق قرآن کا ارشاد ہے جو جھاگ بن کر رہے گا یوں ہی ضائع ہوگا اس کا نصیبہ ختم ہو کر رہ جانا ہے مگر جو چیز لوگوں کو فائدہ پہنچائے گی وہ زمین میں قرار حاصل کرے گی اس کا مقدر قیام ہے اختتام نہیں یہ سنت اللہ ہے یہ قانون فطرت ہے قوموں کا عروج و زوال اسی پہ منحصر ہے جو اقوام عالم کے لیے عام انسانیت کے لیے جتنا فائدہ مند ہوگا اتنا ہی قیادت کے منصب پر فائز ہوگا دنیا اس کی فالوورز ہوگی وہ اپنی تدبیروں سے لوگوں کی تقدیر بدل دے گا اسی لیے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں دوستو قرآن کا ارشاد ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم اللہ اس وقت تک کسی قوم کی حالت کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنی حالت کو بدلنے کی کوشش نہ کرے آج مسلمان علم اور غور و فکر میں معیشت اور معاشرت میں قیادت اور امامت میں سطحیت غیر معیار انداز انتشار ذہنیت غیر منطقی اور بے عقلی کی روش کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور اس پر قیادت عالم کا خواب دیکھ رہے ہیں افسوس ہے ہماری بے عقلی پر اور ماتم ہے ہماری کم فہمی اور کج فہمی پر بلکہ اس کے برعکس ہم کو ہر چیز کا سبق پھر سے پڑھنا ہوگا کیا خوب علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا سبق پھر پڑھ صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا دوستوں میں آپ کو ایک جھلک ماضی کی بھی دکھاتی چلوں کہ جب مسلمان قوت فکر و عمل میں پختہ تھے تو کیا کیا کارنامے انجام دیے اس کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے اسی طرح اشعار میں کہا ہے دیا زانے کبھی یوروپ کے کلیساؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں سفید دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے نو انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے کس کی حیبت سے سرم سہمے ہوئے رہتے تھے منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے اور جب یہی قوت فکر و عمل تباہ و برباد ہو جاتی ہے اور ہم آپسی اتحاد کو ختم کر کے انتشار میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو ہمارے ہاتھ سے اندلس کے عظیم الشان سلطنت نکل جاتی ہے اور وہاں کا سلطان عبداللہ الحمرہ کی چابیاں فرنانڈس کے حوالے کر دیتا ہے گرناطہ و قرطبہ کے غمگین میناروں اور محل الحمرہ کے افسودہ در و دیوار کو دیکھ کر رونے لگتا ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ جس سلطنت کی حفاظت تو مرد بن کر نہ کر سکے اس کے لیے عورتوں کی طرح رونے سے کیا فائدہ کیونکہ تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے
ازل سے ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. دوستوں آج ہم متحد نہیں ہیں, آپس میں دست گربا ہیں, جبکہ قرآن کا پرزور مطالبہ ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں ہرگز تفرقہ کا نہ پیدا کرو, اگر تم جھگڑو گے تو ناکام ہو جاؤ گے, تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی, اس لیے صبر کرو, خود کو جماؤ, آندھیاں تیز ہیں, طوفان کی رفتار بہت ہے, یہی وہ وقت ہے جب ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے صبر کی, مضبوطی سے قدم جمانے کی, علم و فکر, عمل اور اخلاق کی, قیادت اور امامت کے لیے پوری سنجیدگی کے ساتھ خود کو تیار کرنے کی. اور میں امید کرتی ہوں کہ مسلمان واپس اپنی قوت فکر و عمل کو پیدا کر کے خلافت کو قائم کریں گے. شب گریزہ ہوگی آخر جلوہ خورشید سے, شب گریزہ ہوگی آخر جلوہ خورشید سے, یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.